السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو, میں خالد امین آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں. ایک نیا شمارہ آپ کے سامنے میں پیش کرنے جا رہا ہوں. اس ٹائم میں سری نگر کو چھوڑ کے آج زلنگام کوکرناگ سائڈ میں ہوں. اتفاقاً یہ موقع ملا مجھے اس جگہ آنے کا, اور اللہ کا شکر ہے جو انقلاب میں نے یہاں کے لوگوں میں دیکھا وہ پورے سری نگر میں میں نے نہیں دیکھا. تھوڑا سا میں آپ کو اس لوکیشن کے بارے میں بتا دوں, بالکل کوکرناگ جو ہمارا ٹورسٹ ریزورٹ ہے اس سے آدھا کلو میٹر تقریباً یہ گاؤں شروع ہو جاتا ہے زلنگام کے نام سے. اینڈ اللہ کے فضل و کرم سے کافی خوبصورتی سے لیس ہے دا الپائن ریجن آؤٹ دیئر, اور فارسٹ کور آپ دیکھ سکتے ہیں جتنا زبردست فارسٹ کور ہے. اور زبردست یہ چیز ہے کہ یہاں کے لوگ کلیننیس ڈرائیو خود کر رہے ہیں, وہ نہ کہ بلاک آفیسر کا ویٹ ہو رہا ہے, نہ میونسپلٹی کنسرنس کا کسی لوگوں کا ویٹ ہو رہا ہے, لوگ خود یہاں صفائی کر رہے ہیں. اور واٹ آئی نوٹس پرسنلی کہ لوگ یہاں پیپر بیگس کا یوز کر رہے ہیں. آئی ڈنٹ فائنڈ اینی پالیتھین کنسرن بیگس, ایکو فرینڈلی بیگس, چھوٹے سے بڑے. ایون میں کیمسٹ شاپ میں بھی چلا گیا, وہاں بھی آپ دیکھ سکتے چھوٹا بچہ نکل رہا ہے, یہ بھی پیپر بیگس یوز کر رہے ہیں. ہم تھک گئے سری نگر میں فروٹ وینڈرز کو لے کے, فار یو نو ویجیٹیبل وینڈرز کو کہتے کہتے کہ پالیتھین کا جتنا ہو سکے کم یوز کریں یا نہ بھی یوز کریں, لوگوں کو اویئر کر رہے ہیں کہ پالیتھین کو کرٹیل کریں, ختم کریں. بٹ الحمدللہ اس کوکرناگ کے اس زلنگام ایریا میں جو میں دیکھ رہا ہوں زبردست کام ہو رہا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں پورے لوگ لگے ہوئے صفائی میں, اپنے سراؤنڈنگس کو صاف کرنے میں. میں روبرو ہو جاؤں گا کچھ بندوں کے ساتھ یہاں پر. جناب تھی ون تو شریف سے میون ناؤ مہراج خالد اہن حظ مے سر تھی آج یہ کران جناب یہ کورمت زلنگام کم نوجوانوں کلین زلنگام کمپین آف اسٹارٹ ماشاء اللہ یہ گئی ات گئی پانچ دہ دہ چلان تھی بارس مزن گمت جمع وی وانٹ کلین زلنگام فرام دیٹ پورشن ٹو اپ ٹو دس سائڈ ماشاء اللہ ماشاء اللہ دیٹس ویری گڈ یم ساری جوان یتس ماشاء اللہ بچو تو سلام کران جناب سارنی تند جذبہ چھ سلام کران جیسا یہ کہنا ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے. اور الحمدللہ یہاں کے گاؤں کے تمام باشندوں مجھے غیرت دکھ رہی ہے, اور جہاں تک آپ انوائرمنٹ کے کنسرن سے تعلق رکھتے ہیں مجھے لگ رہا ہے یہ گاؤں سب سے یو نو پہلے یو نو نمبر پہ میں اس کو ریٹنگ دوں گا الحمدللہ. بے کیا کیا شوتا اتھ مجھے سلوگن زلنگام کے لوکو دتو جت کے باشندو افٹر وی ول کلین دس ہول ویلیج پت چھ تائم پت چھ اس مائی گاربیج از مائی پرابلم ماشاءاللہ مائی گاربیج از مائی پرابلم دس ول بی اور سلوگن افٹر کلین آئی تھنک دس سلوگن شڈ گو آل اوور کشمیر مائی گاربیج از مائی پرابلم دا ویسٹ آئی مائی گاربیج از مائی ہیڈ ایک رادر مائی ہیڈ ایک ماشاءاللہ. یہ سلوگنز دیکھ رہے ہیں, یہ جذبہ آپ دیکھ رہے ہیں لوگوں میں زبردست جذبہ ہے. اور میں چاہتا ہوں کانٹیکٹ مسٹر سمیر احمد شاپو ہی از دی لیڈنگ مین اینڈ سمیر دس رمیز احمد شاپو. میں سمیر صاحب کا بھی سلام پیش کرتا ہوں, ان کو سلوٹ کرتا ہوں ان کے جذبے کو کہ اپنے تمام ٹیم کے ساتھ زبردست کام انجام دے رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسہ حض یہ نوجوان اخ حامد کشمیری, اس نے کچھ فوٹوگرافس اٹھائے اور ایک واٹس ایپ میں واٹس ایپ گروپ میں شیئر کیے, اور مہراج بھیا نے بولا کہ اس بچے کی اس کوشش کو ہم ضائع نہیں ہونے دیں گے, تو ان شاء اللہ ہم اس زلنگام کو پورا صاف رکھیں گے, اور زلنگام کو نہیں دوسرے گاؤں کو بھی ان شاء اللہ یہ میسج تمام پورے گاؤں میں بھی جانی چاہیے اننت ناگ کے جتنے ڈسٹرکٹ سے آپ کو کرنا سائڈ میں آپ ان شاء اللہ پورے کشمیر کو ہم صاف رکھیں گے. اور اتفاقا میں آپ کو میں تھوڑا سا سوری انٹرویو آپ کی ٹاک میں دراصل ایسے ہی آیا تھا, دراصل میری والدہ کے پیروں میں تکلیف ہے تو آپ کے ڈاکٹر صاحب یہاں پہ, تو میں بہت یو نو اتفاق اللہ کا شکر کہ آپ جیسے ہستیوں کے ساتھ آج ملاقات ہو رہی ہے, اور یہ کام دیکھے میرا یو نو میں آئی کڈنٹ کنٹرول مائی ایموشن. تھینک یو ویری مچ سر. میں سیو انوائرمنٹ سیو کشمیر کی طرف سے آپ تمام حضرات کو سلام پیش کرتا ہوں. اس میں سر سارے لوگ ہیں, ہی از اے بزنس مین شاپ کیپر, دس مین ہی ہیز ڈن ڈاکٹریٹ ان دس مینجمنٹ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, دس مین از لائر, آئی ایم مائی سیلف این انجینئر ماشاءاللہ, وہ بھی انجینئر ہے, ہی از رننگ ون گڈ بزنس, ہی از اے بزنس مین, وہ ایک استاد ہے ٹیچر ہے گورنمنٹ اسکول ٹیچر, اینڈ دس بوائے از ڈوئنگ پوسٹ گریجویشن ان کشمیر یونیورسٹی. آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں دوستوں کی پورا ایلیٹ کلاس پڑھے لکھے لوگ اس میں آ رہے ہیں, اور یو نو دل و جان سے اپنے اس علاقے کو صاف ستھرا رکھنے اسی زمن میں. دس ٹائم وی آر ناٹ کلین دس سائٹ اونلی, اٹس ہیپننگ منیمم 5-6 پلیسز دس ٹائم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اس ٹائم وہاں پر بھی ہو رہا ہے, اس سائٹ میں بھی ہو رہا ہے, ایوری ویئر اس کوئی علاقہ ہے یہ, اور یہ لوگ اگر اس ٹائم جاگ چکے ہیں میں چاہتا ہوں کہ کشمیر کا ہر کوئی بندہ اس معاملے میں جاگے اور اسے صاف ستھرا رکھے.
جناب بہت تھی بی چیز پرسان تھی کیا کرو پالتھین رمیز صاحب تھوڑا تھی کرو پن بن پہ بہت چاہان کہ تیار ہائی کورٹ آڈیبل ہائی کورٹن کور پالتھینس پہ بالکل بین تہوار باسان تہندس گامس مز گو امپلمنٹ لک چاہان الحمد للہ تجھے نیکسٹ ڈرائیو یس مجھے ساری مطلب شاپ کیپرس بزنس مین ماشاء اللہ ہموں کور ایڈوائس ہم دب انو ساری پالتھین پہ جمع کر فرام آن ورڈز ہسا کرو جھوٹ پالتھین یوز ادھر ونو کسٹمرس کہ تھی انو اور بیگ تن مزن بزنس مینو کہ دمو بالکل شاپ کیپرو ساتھ تہد کہ انو ساری پالتھین واٹر باڈیز واٹر باڈیز واٹر باڈیز ویسے سارے صاف صاف اچھا کرو ٹیسٹ ٹوٹل ڈزالوڈ سالڈس پرمیسیبل لمٹن مز 250 پاٹس پر ملین تم گمس یہ ڈسٹرب ویسے کی حض مگر یہ سون یہ پالتھین یم سات یہ بارش پہ سٹارم واٹر یہ بون کن حض اٹ از ڈسٹروئنگ آور ایگریکلچر فیلڈ اینڈ از گوئنگ اپ ٹو سری نگر دین از گوئنگ پاکستان سائڈ دین از گوئنگ ٹو عربین سی مگر اچھا سون تھنکنگ یہ بچہ ونان سان سی گھنٹہ بیس تھی نقصان واقع دوستو آپ دیکھتے ہیں حامد صاحب میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں ینگ پرسنالٹی ہمارے سامنے ہے اور اس بندے نے پورے اس گاؤں میں ایک انقلاب برپا کیا ہے صفائی کے معاملہ میں حامد صاحب تھی تبصرہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سر ایکچولی اس روزمرہ زندگی میں وچھن کہ اس خوبصورت جنگل پن وچھن خوبصورت ماحول پن مگر ہر کانہ وچھن یتی کہ صفائی صفائی تھا مگر گندگی تو پیر آسان مگر لکھ نظر انداز کرنا مگر مے دب کیا پک کرا بہ اپلوڈ بہ وچھا امہ سی یہ کہ انقلاب تھوڑا اور ماشاء اللہ کریڈٹ گھن سارے جوانن ہمو یت مز تعاون کور اور ان شاء اللہ اس کرو یہ بروٹ یہ کمپین روز سن جاری سیو انوائرمنٹ سیو guy has already composed one release also I am requesting him isko main request kar raha hu thoda sa agar khud bhi ga sakte hai thoda inko piche inhone kal hi wo compose kiya hai sab dost ko thoda backup karenge sir ye miss pass iska ek bahut hi important point tha isme is ladisha mein main chahta hu ki pehli baar padha likha jab jawan hamare is zalangam ke ladisha ke tarz mein ye gungunayenge sahi environment save kashmir ke bolisa tu bolisa pak jo karu okay can start because it's live دوستو اپنے کان کھول کے سنیں اور اپنے آوس وننے ون بیم حال لکھ تراون گندگی گمت بے حال تھو صفائی ماحول یہ ذمہ داری سانہ گامچ نیکی ہسا چھے نصب ایمان پاکی ہسا چھے نصب ایمان بھائی مین کت چھے ییت زان لکھ ونن گمت چھیم دیوان سمتو ساری گچھا جان کھنہو گھرن مز ڈمپنگ پٹ کھنہو گھرن مز ڈمپنگ پٹ مے باسن روزہو ساری فٹ سمتو لکٹ بیٹ گشو جمع سون یہ مقصد یہ تما ماحول تھاون پنن صاف یینو بہار تے پینو تاپ کرتو پالتھین بیگ یت بند کرتو پالتھین بیگ یت بند مے باسن چلہا ساری گند حامد کشمیری ونن چھی زار حامد کشمیری ونن چھی زار مسلمان ایسیت اس دلیل خار منگہو خدایس کرہو زار پار کرہو ساری یہ باپار تھو صفائی ماحول یہ ذمہ داری سانہ گامچ ماجن تو بینن چھس کران اپیل ماجن تو بینن چھس کران اپیل ماحول تھاون خوش اکیل سون یہ مدا تہ یہ منشور اس کرہن زبردست حامد کشمیری صاحب میں آپ کو ریلی سلوٹ کرتا ہوں آپ کے جذبے کو تو سیو انوائرمنٹ سیو انوائرمنٹ سیو انوائرمنٹ تھینک یو ویری مچ سر جناب آپ دیکھ سکتے ہیں کیا جذبہ ہے لوگوں میں الحمد دیکھے بنتا ہے اور میں تمام حاضرین کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ لائیو رہے اور اس اپڈیٹ کو کشمیر کے ہر ایک خطے میں پہنچائے تاکہ ہم اب جاگے اور اب کشمیر کو ایک ڈیزاسٹر سے ہم بچا لیں جو انوائرمنٹ ڈیزاسٹر ہو رہا ہمیں کشمیر میں جب تک حامد صاحب جیسے ساتھی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں یہ ناممکن نہیں کہ کشمیر میں پھر سے گرین کا اور سبزار کا بہار دوبارہ آ جائے انشاءاللہ میں اسی نوٹ سے الوداع لیتا ہوں آپ دوستوں سے لگے رہے اور جڑے رہیں کشمیر کو صاف ستھرا اور ہرا بنانے میں ٹل دین ٹیک کیئر اللہ حافظ